بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میری گزارش ہے مریم نواز صاحبہ سے کہ 15 روپے روٹی کا انہوں نے اعلان کیا ہے، وہ 15 روپے کی روٹی ہمیں مل رہی ہے، اس روٹی کا جو وزن ہے وہ 70 گرام ہے. تو جب ہم کسی تنور سے روٹی لیتے ہیں، یہ ٹھوکر سے لے کے کچی کوٹھی تک یہ علاقہ نواب صاحب جتنا ہے اس کے اندر جتنے تندور ہے وہ آگے سے کہتے ہیں جی سب تندوروں سے ایسے ہی ملتی ہے، اگر آپ نے لینی ہے تو لیں، نہیں تو چھوڑ دیں. ہماری مریم نواز صاحبہ سے یہ گزارش ہے کہ اپنے اداروں کو بتائیں، ان کو چیک کریں، کیونکہ ہمیں روٹی سستی ہونے میں ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا، ہمیں نقصان ہو رہا ہے. اس کی وجہ پہلے جو بندہ 2 روٹی کھاتا تھا، اب انہوں نے پیڑا کام کیا ہے تو وہ 5 روٹی کھاتا ہے، تو 5 روٹی کے کتنے پیسے بنتے ہیں؟ 75 روپیہ. پہلے بندہ کھاتا تھا جناب 40 روپے میں 2 روٹیاں، اب وہ کھاتا ہے 75 روپے میں. تو برائے مہربانی کر کے جناب آنے کے جو ہے نا، یہ غریب کو سہولت دے کے اور یہ اس تندور والوں کو چیک کیا جائے، کیونکہ یہ آگے سے بہت بڑا جھگڑا کرتے ہیں. یہ نواب ٹون، یہ بالکل نواب ٹون تھانے کے پاس یہ بڑی مسجد ہے، مسجد کے پاس ایک ہوٹل ہے، اس ہوٹل سے میرا کل ان کے ساتھ جھگڑا بھی ہوا ہو. وہ مجھے کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے لینی ہے تو لیں، نیتے جائیں مریا صاحبہ کو بتائیں کہ وہ آپ کو روٹی دیں گے. بجلی کا بل، بجلی بھی ساتھ ساتھ. آپ لوگوں نے کہا تھا کہ ہم غریب کو ریلیف دے رہے ہیں کہ 15 روپے کی روٹی دے رہے ہیں، تو 15 روپے کی روٹی کہاں ملتی ہے؟ غریب بندہ تو پہلے سے بھی پیسا جا رہا ہے، اور اتنی پریشانی ہے بجلی کی، گیس کے بلوں کی، مکان کے کرائے کی، اتنی پریشانی ہے. اوپر سے تندوروں والوں نے ہمارے ساتھ نہ ان کے نیا ڈرامہ شروع کر دیا ہے. برائے مہربانی کر کے یہ ٹھوکر سے لے کے کچی کوٹی تک یہ جو علاقہ نواب ٹون ہے، اس کے اندر 70 گرام کی روٹی 15 روپے کی بیچ رہے ہیں. تو برائے مہربانی کر کے ان کو چیک کیا جائے.